सारा दिन घर का काम करते करते रात हो जाती है। क्या मेरी ज़िंदगी यही है? सुबह से शाम तक घर का काम करती रहती हूँ। फातिमा को बच्चे बड़े होने में बहुत जल्दी है। एक हाउसवाइफ़ की ज़िंदगी थक जाती है। एक हाउसवाइफ़ अपनी डेली की रूटीन से उकता जाती है। डेली एक ही काम, एक ही रूटीन से इंसान जो है वो बोर हो जाता है और इंसान जो है वो एक तनाव का शिकार हो जाता है। यही आज जो है फ़ातिमा ने अपने व्लॉग में एक्सप्लेन किया कि कैसे वो एक हाउसवाइफ़ की ज़िंदगी से अब उकता गई है। वो भी चाहती है कि उनकी लाइफ में चेंजिंग हो। हमारे माशरे का दस्तूर है कि सिर्फ़ औरत ही से पूरा दिन काम करवाना ज़रूरी है। मर्द या घर का कोई और अफ़राद जो है वो घर के एक भी काम को हाथ नहीं लगाते, क्योंकि उनकी तौहीन है। वो इस चीज़ को तौहीन समझते हैं कि अगर हम घर का कोई काम कर लेंगे, यहाँ तक कि एक गिलास को भी उठाकर हम किचन में रख देंगे, तो ये भी हमारी तौहीन है। क्यों भाई, जब बहू फिर रही है, बेटी है, तो ये घर का काम क्यों करे, हम क्यों न करें, ये करे, गिलास जो है ये रखिए। अगर खाया मतलब पूरे ख़ानदान ने है, पूरे घर वालों ने है, लेकिन उसको धोना, उसको तरतीब देना, चीज़ों को अरेंज करना, किचन को बार बार अरेंज करना, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक बहू के हिस्से में आता है, या बेटी के हिस्से में आता है, या बीवी के हिस्से में आता है। जॉइंट फैमिली सिस्टम में ये बहुत गलत जो है बात पाई जाती है कि सिर्फ बहू सारा दिन घर का काम करे, वो ही इस चक्की में पिसती रहे, बाकी जो है वो अपनी ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल मज़े से गुजारे। भाई, बहू हो या बेटी हो या बीवी हो, वो भी तो एक इंसान है ना, उसको भी दुख है, उसको भी तकलीफ़ है। कभी किसी घर वाले ने, कभी ससुराल में किसी ने अपनी बहू से ये पूछा है कि आज तुम्हारी तबीयत ठीक है? कभी भी नहीं, किसी ने भी नहीं पूछा होगा। हत्ता कि इवन इतने ज़्यादा जो है, तकरीबन 95% तो मर्द जो हैं वो भी अपनी वाइफ से नहीं पूछते होंगे कि तुम्हें बुखार तो नहीं, तुम्हारी तबीयत तो नहीं ख़राब, आज तुम घर का काम थोड़ा कर लो। काम कम करने को कोई भी नहीं बोलेगा, काम ना करने को कोई भी नहीं बोलेगा, लेकिन भाई, बीवी हो, वो बीमार हो, वो जैसे मर्ज़ी हो, सबको जो है वो अपना जो काम है वो वक़्त पर चाहिए। हर चीज़ जो है वो वक़्त पर चाहिए। 3 टाइम का खाना सबको प्रॉपरली चाहिए। बर्तन जो है वो धुले हुए होने चाहिए। वॉशरूम, घर की सफाई, डेली हर चीज़ जो है सबको प्रॉपर चाहिए। सैल्यूट है उन माँओं को, उन बहनों को, उन बेटियों को, उन बीवियों को, जो सुबह से लेकर शाम तक इन चीज़ों को अरेंज करती रहती हैं और वो अपनी बिल्कुल भी केयर नहीं करती। तो सबसे पहले आज मेरा सबसे यही एक रिक्वेस्ट है कि आप सबसे पहले ख़ुद को प्रायोरिटी करें। आप पहले अपने लिए जिएँ, बाद में दूसरों के लिए। देखिए, ज़िंदगी जो है, हम सारी ज़िंदगी दूसरों के लिए जीते रहते हैं कि हम ऐसे करेंगे, हम उसको खुश कर ले, उसको लेकिन हमसे कोई भी नहीं खुश होता। हम बेशक सुबह से शाम तक हम घर को साफ़ सुथरा चमका लें, जो मर्ज़ी कर लें, ये एक औरत की रूटीन है, एक हाउसवाइफ़ के हिस्से में ये चीज़ें ही आती हैं। लेकिन भाई, उसकी कदर कोई भी नहीं करता। एंड पे क्या मिलता है कि ये सारा दिन करती क्या है, काम है ही क्या हमारे घर में। ये चीज़ें बहुत सी जो लेडीज़ हैं उनको सुनने को मिलती हैं। लेकिन भई, अपना ख़्याल ख़ुद रखना चाहिए। जब तक हम अपना ख़्याल ख़ुद नहीं रखेंगे, हमारा कोई भी ख़्याल नहीं रखेगा। अच्छा जी, तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सितारा यासिन की। सितारा यासिन की जो अम्मी हैं, वो जब उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी, जब सितारा जो है वो कराची के लिए रवाना हो रही थी, तो पीछे से फ़ोन आ गया कि जो है सितारा की अम्मी की तबीयत ख़राब हो गई है। लेकिन तब तक सितारा जो है वो काफ़ी ज़्यादा आगे चली गई थी। फिर उनका कहना है कि फिर कौसर भी उनके पास आ गई थी। कौसर ने बहुत अच्छे से वेलकम किया। सितारा यासिन जो है वो कराची से अब वापस आ गई हैं और घर आते ही सरप्राइज़ मिला है, वो भी कौसर की सूरत में। कौसर ने बहुत अच्छे से और दिल से वेलकम किया है सितारा का। पूरे हफ़्ता लोगों ने सितारा के जो गार्डन के जो व्लॉग्स थे ना, उनको लोगों ने बहुत तनकीद का निशाना बनाते होते थे कि सितारा हर टाइम जो अपने व्लॉग्स में गार्डन गार्डन हरियाली दिखाती रहती है, हम लोग उकता गए हैं, हम लोग बोर हो गए। लेकिन भाई, अब पूरा हफ़्ता जो है सितारा ने जब कराची में लगाया, तो लोग जो हैं सितारा के गार्डन को मिस कर रहे थे। सितारा तो अपने गार्डन को मिस कर ही रही थी, लेकिन लोगों ने भी सितारा के गार्डन को बहुत ज़्यादा मिस किया। अब बहुत से लोग यही कह रहे हैं कि हम जो हैं वो आपके व्लॉग में गार्डन को बहुत मिस कर रहे हैं। अब फाइनली आपका जो गार्डन है वो देखने को मिलेगा। अच्छा, आप लोगों ने सितारा के आज के व्लॉग में एक बात नोट की होगी, मुझे आप लोगों ने कमेंट्स में वो लास्ट में बताना है। क्या जो बात मैंने नोट की वो आपने भी नोट की है कि अम्मी के हाथ में मोबाइल था, मतलब अम्मी ने ज़िद करके सितारा से अपना मोबाइल ले लिया। जब तक अम्मी के पास मोबाइल नहीं था, अम्मी की तबीयत हफ़्ता पूरा बिल्कुल ठीक रही हैं अम्मी,
جیسے ہی امی کے پاس موبائل آ گیا، چاچا جی کی امی ریئیکشن دیکھنے لگی، تب سے دوبارہ ان کی جو طبیعت ہے وہ خراب ہو گئی ہے، اور ان کا جو ہے بی پی اور جو شوگر ہے وہ پھر دوبارہ ہائی لیول پر ہو گیا ہے۔ اور یہ چیز جو ہے اب امی کو سمجھنی چاہیے کہ جو ان کا ہسبینڈ ہے، جو چاچا جی ہیں نا، وہ انہیں صرف اور صرف یہ ریئیکشن جو ہے، ان کے مسالے دار ریئیکشن، ان کا ایک ٹائٹل لگا ہوا تھا میرا مسالے دار ریئیکشن، تو وہ مسالے دار جو مسالے ریئیکشن کو لگا لگا کر وہ جب وائی ٹی پہ ڈالتے ہیں نا، تو جو باقی آڈینس ہے نا، وہ تو صرف چسکے لیتی ہے اور دیکھتی ہے اور تنقید کرتی ہے اور اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتی ہے، لیکن اس چیز کا جو سب سے زیادہ جو ہے تکلیف ہوتی ہے، جو سب سے زیادہ درد ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ڈپریشن ہوتا ہے، وہ ان کی وائف کو ہوتا ہے، ستارہ کی امی کو ہوتا ہے۔ اور ستارہ کو اب یہ بات سمجھنی چاہیے، اور ستارہ کو چاہیے کہ وہ پھر سے اپنی امی سے موبائل واپس لے لیں۔ جب تک ان کے پاس موبائل رہے گا، وہ اپنے ہسبینڈ کے مسالہ دار ریئیکشن کو دیکھتی رہیں گی، ان کی طبیعت جو ہے وہ خراب رہے گی۔ اچھا جی، تو یہاں پر نا اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ سلمیٰ کی۔ سلمیٰ نے جو ہے اپنے چینل کو ایک دفعہ تو دفنا دیا تھا، ٹھیک ہے۔ دفنانے کے بعد انہوں نے اپنی جو ویڈیوز تھی ان کو پرائیویٹ کر دیا تھا، انہوں نے اپنی نام و نشان ہی وائی ٹی سے ہٹا دیا تھا، لیکن اب ان میں جو ہے ایک پھر دوبارہ جنون طاری ہوا۔ انہوں نے کل ایک رات کو پوسٹ لگائی ہے، اس پوسٹ میں انہوں نے بتایا ہے کہ وہ اپنا کاروبار کرنا چاہتی ہیں، وہ اپنا ایک برانڈ اوپن کرنا چاہتی ہیں، اور وہ اپنا ایک نیو برانڈ جو ہے وہ لانچ کر رہی ہیں، اور وہ ملال کے نام سے یعنی کہ جو ان کا سب سے چھوٹا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، آئی تھنک بیٹا ہے، مجھے تو بیٹا لگتا ہے، ان کے نام سے وہ جو ہے اپنا بیٹے کا نام سے وہ ایک جو برانڈ ہے وہ لانچ کر رہی ہیں۔ اور سلمیٰ نے یہ پوسٹ آدھی رات کو ہی کیوں لگائی؟ سلمیٰ جو ہے وہ دن کو بھی یہ پوسٹ لگا سکتی تھی۔ بہت سے لوگوں نے اس بات پر بھی تنقید کی ہوئی ہے۔ اچھا جی، شاہ رخ نے دوبارہ سے پھر ایک ویڈیو بنا ڈالی ہے۔ شاہ رخ جو ہے وہ ڈیلی ایک کوئی نہ کوئی ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کرتا رہتا ہے، اور اس نے اب نا مین جو اس کا جو ہے اوپینین، اس کا مین جو ٹاپک اس کا یہ ہوتا ہے کہ اپنے خاندان میں سے اٹھا کے وہ ستارہ کو ٹارگٹ کرتا ہے۔ سلمیٰ پچھلے دنوں وہ ستارہ کو ٹارگٹ کر رہا تھا، وہ جو نینا ہے، نینا کو ٹارگٹ کرتا ہے۔ دیکھو، ایک بندے کو آپ نے چھوڑ دیا، ایک بندے کے ساتھ آپ نے اپنی لائف کے 2 4 سال 5 سال آپ نے گزارے، پھر اب آپ کی نئی بنی، آپ نے چھوڑ دیا۔ اب وائی ٹی پہ آ کے اب آپ بار بار اپنی اسی وائف کو دوبارہ ڈیگریڈ کرتے ہو، اسی وائف کو آپ وائی ٹی پہ آ کے گندا کر رہے ہو۔ اس نے مجھے اس کے لیے چھوڑا، اس نے مجھے اپنے ایکس کے لیے چھوڑا، فلاں کے لیے چھوڑا، وائی کے لیے چھوڑا، زی کے لیے چھوڑا۔ بھائی، اس نے تمہیں جس مرضی کے لیے چھوڑا، اب اس نے تمہیں چھوڑ دیا ہے، تو پھر تمہارا بنتا ہی نہیں کہ تم اس پہ کوئی آ کر بات کرو، تم اس پہ ریئیکشن دو۔ لیکن بھائی، یہ خاندان پورا جو پورا ہے وہ یہ آگے وائی ٹی پہ جس کو چھوڑ دیا ہے، جو مر گیا ہے، جو زندہ ہے، جو جہاں مرضی ہے، اس کو آ کے یہ لوگ ٹارگٹ کرتے ہیں اور اس کو ایک کنٹینٹ کے طور پر یوز کرتے ہیں۔ شاہ رخ نے بھی پھر دوبارہ یہی کیا ہے۔ پہلے جو ہے وہ سلمیٰ کے ساتھ اس کی دوستی ہو گئی تھی، تو ستارہ گندی تھی، ستارہ کے خلاف اس نے بہت سی ریئیکشن ویڈیو بنائی، اور پھر اب اس کی سلمیٰ کے خلاف اب یہ باتیں کر رہا ہے کہ سلمیٰ نے مجھے مجبور کیا تھا ستارہ کے خلاف جو ہے وہ میں ویڈیوز بناؤں یا میں ستارہ کو ٹارگٹ کروں۔ اس نے اپنا یہ جو ہے بیان اس نے یہ مان لیا ہے، اس نے ریکارڈ کروا دیا وائی ٹی پہ، ٹھیک ہے۔ سلمیٰ نے ہی میرا گھر خراب کیا ہے، اب یہ اس چیز کو بھی مان رہا ہے کہ میں جو ہوں، اس کا کہنے کا مطلب ہے کہ میں جو ہوں، میں اپنی وائف نینا کو نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، لیکن سلمیٰ نے مجھے جو ہے وہ تنگ کیا، یا سلمیٰ نے مجھے مجبور کیا، ٹھیک ہے، تو بلیک میل کیا، جو بھی ہم کہہ لیں، تو اس وجہ سے میں نے اپنا گھر خراب کیا ہے۔ بھائی، اب کیا وہ کہتے ہیں نا، اب پچھتائے کیا ہو جب جو چڑیا ہے وہ چگ گئی کھیت، تو اب تمہارا پچھتانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں، جب تم جتنا مرضی پچھتا لو، اب تم نینا کو حاصل نہیں کر سکتے، اور تمہارا بھی کچھ نہیں گیا، نینا کا بھی کچھ نہیں گیا، نینا نے بھی آگے اپنا جو ہے وہ نکاح شکا کر لیا ہے، تم نے بھی کوئی نہ کوئی اپنا جو ہے سیٹ اپ کر ہی لیا ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ آج کے دور میں کوئی کسی کے لیے نہیں مرتا، لیکن اینڈ میں جو ہے ایک بچہ ہے، چھوٹا سا معصوم، جو تمہارا بیٹا، جو میں نے دیکھا ہے، پہلے میں ولاگ نہیں دیکھتی تھی ان کے، لیکن جب سے میں نے اس بچے کو دیکھا ہے، وہ بچہ جب بھی دیکھتی ہوں نا، میرا دل خود کا کٹتا ہے، دل میں نا دکھ ہوتا ہے کہ ہائے اللہ، بھی اس بچے کی زندگی پہ کتنا برا اثر پڑے گا۔ یہ چیزیں ماں باپ کو پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ اچھا جی، تو یہیں پر کرتی ہوں میں آج کا ولاگ اینڈ آئی ہوپ سو کہ آپ کو میرا ولاگ پسند آئے گا۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اینڈ شیئر کریں۔ ملتی ہوں نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں لازمی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔